پیغام کے حوالے سے کچھ نکات ہیں جو عرض کرنا چاہتا ہوں، اگر توجہ سے سنیں گے تو جو قبلہ کا حق ہے ہماری اور آپ کی گردنوں پر اس کی کچھ ادائیگی ہم کر سکیں گے۔ تو جو لوگ قبلہ کا پیغام توجہ سے سننا چاہتے ہیں، ایک بار بآواز بلند صلوات، اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا و نبینا و مولانا ابی القاسم مصطفی محمد، اللہم صلی اللہ علیہ محمد و علی محمد و اجل فرجہم، ثم صلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين ولعنة الدائمة على أعدائهم ملعونين أجمعين۔ قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين، بسم الله الرحمن الرحيم، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، صلوات بر محمد وآل محمد۔